मगर मैं बावजूद इसके मुसलमान हो नहीं सकता। न जब तक कट मरूं मैं ख्वाजा बतहा की इज्जत पर, खुदा शाहिद है कि कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता। और लब पर नाते पाक का नगमा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। बतला दो गुस्ताख नबी को गैरत मुस्लिम जिंदा है, दीन पे मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। मौजूद उलमा किराम, सादात किराम व नौजवानान अहले सुन्नत, आज का ये अज़ीम शान जुलूस ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी रहमतों, बरकतों और मुबारक सातों को लिए जारी सारी है। मैं और आप तमाम आशिकान रसूल इस जुलूस में शामिल हैं। अज़ीज़ान मोहतरम, आज ईद का दिन है तमाम मोमिनों के लिए, तमाम मुसलमानों के लिए, और खुशी और मुसर्रत का दिन है। लेकिन क्या करें कि इस तरह के वाक़यात और तरह तरह से रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की गुस्ताखियाँ करके मुसलमानों के दिलों को छलनी किया जा रहा है। यारो, हम किस मुंह से खुशियाँ मनाएं, हम किस मुंह से हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के उम्मती कहलाएं। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि उस उम्मत को मर जाना चाहिए जो अपने नबी की इज्जत पर पहरा न दे सके। आज अज़ीज़ान मोहतरम, जिस नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मीलाद मनाने आए हैं हम, काश कि हमें इस बात का एहसास होता कि वो नबी हमसे कितना प्यार फरमाया करते थे। काश कि हमें उस प्यार का एहसास होता, उस मोहब्बत का एहसास होता, तो हम रस्मन न कभी नारे लगाते, न रस्मन मीलाद मनाते, न हम रस्मन हुजूर को याद करते। अगर हमें हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यार और मोहब्बत का एहसास हो जाता, यारो, ये हदीस पाक सुन के दिल मचलने लगता है कि क़यामत का दिन होगा, क़यामत का दिन होगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अर्श के पाए के साथ टेक लगाए खड़े होंगे और एक शख्स को फरिश्ते यहाँ से पकड़कर जहन्नम की तरफ धकेल रहे होंगे। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम देखेंगे तो फ़ौरन भागेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ। या रसूलल्लाह, आपके उम्मती को फरिश्ते पकड़ कर ले जा रहे हैं, आपके नौकर को पकड़ के ले जा रहे हैं जहन्नम की तरफ। या रसूलल्लाह, उन्हें छुड़ाइए, उनकी सिफारिश कीजिए। अल्लाह अकबर। जब मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुनेंगे, हदीस पाक में आता है कि जिस तरह एक देहाती तैबत बांधता है और तैयार हो जाता है, रसूलुल्लाह इस तरह फौरन खड़े हो जाएंगे और भाग पड़ेंगे उस तरफ जहां आपके उम्मती को फरिश्ते पकड़ कर ले जा रहे होंगे। और मेरे आका पूछेंगे, कहाँ है मेरा उम्मती, कहाँ है मेरा उम्मती, कहाँ है मेरा उम्मती। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इशारा फरमाएंगे, मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम उस उम्मती के करीब आकर उस फरिश्ते से अपने उम्मती को छुड़ा लेंगे, अपने उम्मती को छुड़ा लेंगे और फरमाएंगे, इसे मेरे हवाले कर दो, और अपने दामन रहमत में छुपा लेंगे, अपने दामन रहमत में छुपा लेंगे। फरिश्ते कहेंगे, या रसूल अल्लाह, हमें हुक्म है, हमें आर्डर है, हमने इसे जहन्नम की तरफ ले जाना है। अल्लाह अकबर। मेरे आका का मीलाद मनाने वालों, मेरे आका से मोहब्बत का दम भरने वालों, मेरे आका फरमाएंगे, चले जाओ, ये अब मेरा है, चले जाओ, ये अब मेरा है। जो हशर के मैदान में भी तुम्हें काम आए, जो कब्र की सख्त मंजिलों में भी तुम्हें काम आए, कब्र में और कोई नहीं आएगा। जिसके लिए आज तुम चमचागिरी कर रहे हो ना, जिसके लिए, उसने कब्र में नहीं आना। आज हुजूर के नौकरों को चमचागिरी करके अगर तुम धमका रहे हो,
حشر کو ہوگا معلوم کہ جیتا کون اور ہارا کون. ہم سوئے حشر چلیں گے شہ ابرار کے ساتھ، قافلہ ہوگا رواں قافلہ سالار کے ساتھ. یہ تو طیبہ کی محبت کا اثر ہے، ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر در و دیوار کے ساتھ. بلند آواز سے لبیک کا نعرہ لگائیے، بلند آواز سے. امام ربانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے اے عاشقان رسول، یہ ایک بات ذہن نشین کر لینا کہ تمہیں اگر کوئی ذات خدا تک پہنچا سکتی ہے تو وہ ذات مصطفیٰ ہے. ہاں، کوئی اور طریقے مت ڈھونڈنا. در مصطفیٰ کو چھوڑ کر، دامن مصطفیٰ کو چھوڑ کر کسی اور کی ٹیسی گیری مت کرنا. اگر مقام ملنا ہے تو در مصطفیٰ سے ملنا ہے، ذات مصطفیٰ سے ملنا ہے. اور یہ بات بھی ذہن نشین کر لینا، اگر عزت مصطفیٰ قائم ہے، ناموس رسالت قائم ہے تو تم بھی قائم ہو، تمہاری عزتیں بھی قائم ہیں، تمہاری عزتیں بھی بچی ہوئی ہیں. اگر رسول اللہ کی عزت اور ناموس محفوظ نہیں ہے تو پھر ان نعروں کا کوئی مقصد نہیں ہے، ان جلسے جلوسوں کا کوئی مقصد نہیں ہے. اسلام آباد کے اندر ایک کتیا یوں بھونکے کہ یہ رسالت کا قانون کالا قانون ہے، اور عاشقان رسول عزیزان محترم کہیں کہ بس ہم نے تو صرف مرحبا یا مصطفیٰ کے نعرے لگانے ہیں، ہم نے رسول اللہ کا جشن منانا ہے، ہم نے صرف رسول کا میلاد منانا ہے. سوال صرف اتنا ہے، وہ میلاد کیسا جس میں حضور کی عزت کی بات نہ ہو. ہماری عزتیں بعد میں ہیں، ہماری دستاریں بعد میں ہیں، ہمارے جبے بعد میں ہیں، ہماری تمام عزتیں بعد میں ہیں، ماں باپ بعد میں ہیں، بہن بھائی بعد میں ہیں، تمام رشتے بعد میں ہیں. سب سے پہلے رسول اللہ کی عزت کا رشتہ ہے، محبت کا رشتہ ہے. حضرت عروہ بن مسعود جب مسلمان نہیں ہوئے حدیبیہ کے مقام پر، اس وقت جب مذاکرات ہو رہے تھے نا، تو مذاکرات کے دوران عروہ بن مسعود بار بار حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک کی طرف یوں ہاتھ بڑھائے کہ رسول اللہ، یا رسول اللہ جانے دیجئے، یعنی جس طرح منت سماجت کرتے ہیں. جب 2 مرتبہ ایسا کیا نا، تیسری مرتبہ جب ہاتھ بڑھانے لگے، رسول اللہ کے پیچھے عروہ بن مسعود کا سگا بھتیجا کھڑا تھا اور وہ مسلمان ہو چکا تھا. اس نے کہا کہ او چاچے، میری بات ذرا دھیان سے سننا، اگر تیسری مرتبہ رسول اللہ کی داڑھی کی طرف ہاتھ بڑھایا تو ہاتھ کاٹ کے رکھ دوں گا. کروں تیرے نام پہ جاں فدا، نہ بس ایک جاں دو جہاں فدا، دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا، کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں. تمام عاشقان رسول کے لیے ایک ہی پیغام ہے، اگر عزتیں چاہتے ہو تو رسول اللہ کی عزت اور ناموس پر پہرا دو. اگر مقام چاہتے ہو تو رسول اللہ کی عزت اور ناموس پر پہرا دو. اور اعلان عزیزان محترم، ہمیں سزا صرف یہی مل رہی ہے کہ ہم نے رسول اللہ کی عزت اور ناموس کی بات کی ہے. آج ہمیں برا بلا اس لیے کہا جاتا ہے کہ ہم نے اپنے نام کے نعرے نہیں لگائے. ہم نے اگر نعرہ لگایا ہے تو ایک ہی نعرہ ہے، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. یارو، لاہور شہر میں وہاں اس نعرے پر پابندی ہے. اس نعرے پر وہاں ایک جگہ میں گیا کہ یہ جھنڈا چاہیے، انہوں نے کہا کہ اس جھنڈے کی بات نہ کریں. ہم کہاں کھڑے ہیں میلاد منانے والوں؟ بات میرے نام کی ہو نا، بات خادم حسین رضوی کے نام کی ہو، بات سعد حسین کی ہو تو مت بات کرو. لیکن بات اگر رسول اللہ کی ہو، بات رسول اللہ کی ہو تو غیرت ایمانی کیسے گوارا کر جاتی ہے کہ ہم خاموش ہو جائیں. تاجدار ختم نبوت کے جھنڈے پر پابندی، اس نعرے پر پابندی. اس نے کہا کہ ہم 7 لاکھ کے جھنڈے بنوا چکے ہیں، ہمارا بندہ بھی اندر کر دیا گیا اور ہمیں بھی جیل میں ڈال دیا گیا. کیوں؟ کہ تاجدار ختم نبوت کا جھنڈا کیوں بنوایا ہے؟ تو اب بھی یہ نعرہ لگاؤ گے کہ نہیں لگاؤ گے؟ پیچھے والے خاموش ہیں، انہیں بات سمجھ نہیں آ رہی. سارے ہاتھ کھڑا کر کے کہیں تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. قادیانی کان کھول کر سن لے، جب تک یہ سانسیں چل رہی ہیں
تم کل بھی کافر تھے، آج بھی کافر ہو. تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. لبیک. چاروں طرف سے ایک ہی آواز گونجے، لبیک لبیک. رہے گا یوں ہی ان کا چرچا، رہے گا، رہے گا یوں ہی ان کا، رہے گا یوں ہی ان کا، رہے گا یوں ہی ان کا، رہے گا یوں ہی ان کا. بڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے، بڑے خاک ہو جائیں اور انہیں جانا، انہیں جانا، انہیں جانا. نہ رکھا غیر اس کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا، وما علینا الا البلاغ.